अस्सलाम वालेकुम। इंस्पेक्टर रेहाना तारक लिखती हैं कि मेरी 40 साल जिंदगी पुलिस और कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाते गुजरी, लेकिन ये केस मेरी जिंदगी का इंतहाई दिल खराश और अजीबो गरीब केस था। कैदी नंबर 826 बहुत कम उम्र लड़का था। इसकी उम्र 18 साल थी। इसके चेहरे पर एक अजीब सा तासुर रहता था। ना मैं इसे मासूम कह सकती थी, ना ही मकार। बस जब मैं इसे देखती तो मुझे लगता कि वो किसी गहरी सोच में मुब्तला है। चेहरा पूरी सरार सा था। मुझे इसके लिए सबसे ज्यादा दुख इस बात का था कि वो सजाए मौत का कैदी था। 18-19 साल की उम्र में वो ये दुनिया छोड़कर जा रहा था, जबकि इसके लिए ये दुनिया अभी खुली ही नहीं थी। वो तो बहुत कम उम्र लगता था। मेरा इससे पूछने को जी चाहता था कि तुम्हें किस जुर्म की वजह से ये सजा मिली है कि दुनिया की इतनी बहारें छोड़कर तुम आखिरत के सफर पर रवाना हो रहे हो। मगर इसके चेहरे पर इतनी मायूसी होती कि मेरा इससे बात करने से भी दिल घबराता था। मेरा नाम रेहाना तारक है। पेशे के एतबार से मैं एक इंस्पेक्टर थी। पुलिस में काम करने वाले लोगों की तरह मेरा दिल भी सख्त था और इसको देखकर मेरा दिल पिघल जाता और दिमाग सवालों से भर जाता था। मैं इससे बहुत सारी बातें पूछना चाहती थी, मगर जेल के अंदर ऐसा माहौल नहीं होता था कि आप किसी कैदी से इस तरह बेतकल्लुफाना गुफ्तगू कर सके। कुछ कवायद जवाबत को मजबूरन मद्देनजर रखना पड़ता था। आज मुझे हुक्म मिला कैदी नंबर 826 को 2 दिन के बाद सजाए मौत है, यानी इसकी सजा का वक्त आ गया था। इसे इसके लवाहिकीन से मिलवाया जाना था। मेरा दिल बुरी तरह से घबरा रहा था। मैं आज पहली बार सजाए मौत के कैदी को इसकी सजा सुनाने जा रही थी। मेरा दिल परेशान हो रहा था। मैंने सोचा था कि मैं इस कैदी से इसकी आखिरी ख्वाहिश जरूर पूछूंगी, क्योंकि मरने से पहले इंसान की आखिरी ख्वाहिश हमेशा पूछी जाती है। ये वो वाहिद हक है जो सजाए मौत के कैदी को दिया जाता है, चाहे वो अपना पसंदीदा खाना खाना चाहे या पसंदीदा शख्स से मिलना चाहे। इसकी ख्वाहिश हमेशा पूरी की जाती है। कैदी नंबर 826 जिसका नाम राशिद खान था, इससे भी इसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी जानी थी, मगर फिलहाल इसके अजीजो अकारब इससे मिलने आए थे। माँ इसके गले लाकर रो रही थी। बेटा, मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह तुझे ये सजा नहीं होने देगा, तुझे सजा से बचा लेगा। मेरा दिल कहता है कि मेरा बेटा बेगुनाह है। मुझे इस औरत पर तरस आने लगा। माएँ भी कैसी बातें करती हैं। सजाए मौत तो इसकी 2 दिन के बाद लिखी ही थी। भला इसे कौन रोक सकता था। दरअसल अगला दिन इतवार का था, इसलिए मुझे आज ही ये ऑर्डर मिला था कि मैं राशिद खान को इसके घर वालों से मिलवा दूं, ताकि फिर बाद में सजा पर अमल दरामद किया जा सके। मेरा तो ख्याल था कि इसकी आखिरी ख्वाहिश अपने घर वालों से मिलना ही होगी। वो इसके बाद कोई ख्वाहिश नहीं करेगा, बस शौक से मर जाना पसंद करेगा। मगर मैं ये नहीं जानती थी कि इसकी आखिरी ख्वाहिश इतनी ही मुनफरिद और हैरान कुन होगी। राशिद खान को इसके घर वालों से मिलवाने के बाद इसे वापस सेल में बंद कर दिया गया। इसके बाद सिर्फ 48 घंटे रह गए थे। मैंने अजराह हमदर्दी से पूछा, पहली बार मैंने इससे बात की थी, राशिद खान तुम्हारे मरने से पहले आपकी ख्वाहिश तो पूरी हो ही गई होगी। कौन सी आखिरी ख्वाहिश? इसने इतना ही तीखा सवाल किया था। यही कि तुमने अपने घर वालों से मिल लिया है, अब तो तुम्हारे दिल में कोई ख्वाहिश बाकी नहीं रही होगी। ऐसा तो नहीं है, मेरी बहुत बड़ी ख्वाहिश अभी अधूरी है, मैं इसे पूरा करना चाहता हूँ। राशिद खान ने बड़े एतमाद से जवाब दिया कि मेरी एक आखिरी ख्वाहिश है और मैं चाहता हूँ कि आप मुझसे वादा करो कि तुम लोग मेरी ख्वाहिश पूरी करोगे। मैंने कहा, हाँ पूरी करेंगे, जरूर करेंगे, ये तुम्हारा हक है। मैं इसके कम उम्री का तरस खाकर बोली, तो फिर ठीक है, मुझे किसी बड़े के सामने पेश करो। मैं अपनी ख्वाहिश का इजहार ऐसे नहीं करूंगा। बहुत खास ख्वाहिश है मेरी और मैं जानता हूं कि तुम लोग किसी तक नहीं पहुंचाओगे। ये बात और इसकी खुद एतमादी देखकर मुझे गुस्सा तो आया, लेकिन क्योंकि वो सजाए मौत का कैदी था, मैंने सोचा जाने दो, वो बेचारा बस 2 दिन का ही तो मेहमान है, मुझे इससे दुश्मनी करके क्या मिल जाएगा। मैंने एसपी साहब के सामने राशिद खान को पेश कर दिया। बोलो बच्चे, तुम्हारी क्या ख्वाहिश है? मैं हैरान थी, इतनी नरमी से सजाए मौत के कैदी से एसपी साहब कैसे पेश आ सकते थे। मगर शायद वो हकीकत से वाकिफ होंगे, जानते होंगे कि इसका कसूर क्या है और इसे सजा क्यों मिली है। अमूमन यहाँ पर ज्यादातर कैदी ऐसे ही थे जिनका कसूर छोटा लेकिन सजा बड़ी थी, जबकि बड़े बड़े गुनाह करने वाले आजादाना घूम रहे हैं। बहरहाल जब इससे इसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी गई तो इसने कहा, एसपी साहब मेरी आखिरी ख्वाहिश है कि मैं जिंदगी में पहली और आखिरी बार शादी करना चाहता हूँ, निकाह करना चाहता हूँ और एक दिन अपनी बीवी के साथ गुजारना चाहता हूँ। इसकी ख्वाहिश सुनकर हमारे तो जैसे मुंह को ताले लग गए थे। एसपी साहब ने अकल और होशमंदी से काम लिया। देखो बच्चे, तुम्हारी शादी तो हम करवा देंगे और तुमसे करने के लिए मानेगा कौन? कमबख्त तुम्हारे घर वाले, अमीर तो है नहीं,
تم غریب خاندان سے تعلق رکھتے ہو اور غریبوں سے شادی کرنا تم سمجھ سکتے ہو، کیوں اپنی زندگی کا آخری ایک موقع ضائع کر رہے ہو؟ کوئی اور چیز بتا دو، کھانا پینا، کوئی کسی سے ملنا جلنا، ہم تمہارے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہیں، کیونکہ تم سزائے موت کے قیدی ہو۔ تمہارے لیے دکھ کی بات ہے، مگر قانون سخت ہے، قانون ایسا ہی ہے، سب کے لیے برابر ہے، چاہے کوئی کم عمر اور معصوم ہو یا پھر زیادہ عمر کا یا بدماش، سب کے لیے ایک ہی سزا ہے۔ میں نہیں جانتا کہ تمہیں سزا کیوں ہوئی، تمہارا کیس ظاہر اور پس پردہ کیا ہے، لیکن اب تم سزائے موت کے قیدی ہو، تو بلا وجہ تم یہاں نہیں آئے، تمہیں کسی وجہ سے ہی یہ سزا ملی ہے، اور تم کسی اور چیز کی خواہش کا اظہار کرو تو ہم پوری بھی کر دیں گے، لیکن میں یقین سے کہہ سکتا ہوں تم سے کوئی شادی کے لیے راضی نہیں ہوگا، اور پھر ہم کیسے تمہاری شادی کروائیں؟ راشد خان بڑے اطمینان سے بولا، ایس پی صاحب، میں کب آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ میری شادی کروائیں؟ میں آپ کو ایک ایسا طریقہ بتاتا ہوں کہ میری شادی خود بخود ہو جائے گی۔ اس کی بات سن کر ایس پی صاحب کے کان کھڑے ہو گئے، سوچنے لگے کہ کہیں یہ جیل کی کسی خاتون سے نکاح کرنے کا نہ بول دے۔ بہرحال راشد خان نے کہا کہ مسجد میں اعلان کروا دیا جائے کہ راشد خان والد عنایت خان کسی عورت سے شادی کرنا چاہتا ہے جو ایک دن کے لیے سزائے موت سے پہلے اس کی دلہن بن سکے۔ اب یہ بات تھی تو بڑی ہی بے ڈھنگی، اور راشد خان نے ہم سے وعدہ لیا کہ اگر کوئی عورت اس کے بعد بھی مجھ سے نکاح کرنے کو تیار ہوئی تو آپ روکیں گے نہیں، اور صبح ہونے تک وہ میرے پاس ہی رہے گی۔ راشد کی عقل مندی نے ہمیں بھی پریشان کر دیا تھا، اس کی حاضر جوابی ایسی تھی کہ ہم لوگ پریشان ہو گئے۔ ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم اعلان تو کروا دیں گے، مگر ہمیں اتنا یقین ہے کہ تم سے شادی کرنے کوئی نہیں آئے گا۔ کوئی عورت اپنا مستقبل کیوں برباد کرے گی؟ ایک دن کے لیے کیوں دلہن بنے گی؟ اپنے رشتہ داروں سے کیوں کر جھگڑے گی؟ خیر، راشد خان نے میری کوئی بات نہیں سنی، کہنے لگا بس آپ اعلان کروا دیں، میری یہی خواہش ہے، اس کے بعد اگر کوئی نہ آیا تو میں کوئی اور خواہش نہیں کروں گا، پھر مجھے بھلے سے سزائے موت دے دی جائے۔ ہم نے راشد کی خواہش پر عمل کرتے ہوئے مسجد میں اعلان کروا دیا، ساتھ میں یہ بھی بتایا کہ وہ سزائے موت کا قیدی بھی ہے، 2 دن کے بعد اسے اس جرم کی سزا میں پھانسی دی جائے گی اور وہ اس دنیا سے چلا جائے گا، اور وہ ایک غریب خاندان سے تعلق رکھتا ہے۔ اگر کوئی عورت پھر بھی اس سے شادی کرنا چاہتی ہے تو فلاں تھانے میں آ جائے، وہاں سے اسے جیل پہنچا دیا جائے گا۔ ہمیں تو یہ مذاق ہی لگا تھا، ہم نے تو اس کی خواہش پوری کر دی، مگر ٹھیک 1 گھنٹے کے بعد سپاہی منظور نے بتایا کہ جیل میں ایک عورت آئی ہے جو دلہن کے لباس میں ہے، اور اس کے ساتھ مولوی صاحب بھی ہیں۔ مجھے بات بڑی حیران کن لگی، مجھے لگا کہ شاید یوں ہی کہہ رہے ہوں گے، اور جب میں اور ایس پی صاحب باہر گئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ سامنے ایک نوجوان لڑکی جس کی عمر بمشکل 17 سے 18 سال ہوگی وہ کھڑی تھی، اور اس کے ساتھ امام صاحب بھی تھے۔ مولوی صاحب کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ انہوں نے اس لڑکی کا نکاح پڑھانے کی حامی بھر لی ہے۔ ان کے پاس نکاح کا رجسٹر بھی تھا، جبکہ لڑکی خوب اچھی طرح تیار تھی۔ لڑکی کا میک اپ اور اس کی تیاری دیکھ کر لگتا تھا کہ یہ سب تو اس نے پہلے سے تیار کر رکھا ہے۔ اب راشد خان پر شک ہونے لگا تھا کہ اس نے ایسی خواہش کا اظہار ہی کیوں کیا؟ ایک دن کے لیے اسے اپنی دلہن سے مل کر کیا ملے گا؟ یہ عورت کون ہے؟ میں نے مولوی صاحب سے پوچھا کہ مجھے نہیں پتا، یہ میرے پاس آئی تھی، اس نے اسی طرح دلہن کا لباس پہنا تھا۔ بولی کہ مجھے جیل لے کر چلو، میں نے راشد خان سے نکاح کرنا ہے۔ مجھے نہیں پتا جی اس کے دل میں کیا آیا ہے، میں نے تو اسے سمجھایا کہ ایسا نہیں کرو، مگر یہ سمجھنے پر راضی ہی نہیں، کہتی ہے کہ مجھے راشد خان سے ہی نکاح کرنا ہے۔ میں بتا چکا ہوں کہ وہ سزائے موت کا قیدی ہے، 2-3 دن بعد اس کی موت واقع ہو جائے گی، مگر یہ مانتی نہیں، کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں، میں ایک ہی دن راشد خان کے ساتھ رہوں گی، مگر میری بھی خواہش پوری ہو جائے گی، کیونکہ میں راشد خان سے سچی محبت کرتی ہوں۔ ہمیں نہیں پتا تھا کہ راشد خان کو کوئی لڑکی اتنا چاہتی ہے کہ اس کے لیے سب کچھ چھوڑنے کو تیار ہے۔ بات بڑی عجیب سی تھی، لیکن خیر، ہمارا کام تو اس کی خواہش پوری کرنا تھا۔ ہم نے کسی بات پر کوئی اعتراض نہیں کیا۔ مولوی صاحب بلایا گیا، راشد خان کو اس کے سیل سے بلا کر باہر آفس میں بٹھا دیا گیا۔ مولوی صاحب نے نکاح پڑھایا، 2-4 گواہوں کی موجودگی میں قبول و ایجاب ہوا۔ راشد خان نے کہا کہ اب خواہش کے مطابق، وعدے کے مطابق آپ میری دلہن کو میرے سیل میں بھیجیں گے، میں اس کے ساتھ باتیں کروں گا پورا دن، بس ہم اپنی پرانی یادیں تازہ کریں گے، پھر یہ چلی جائے گی۔ اس کے بعد مجھے آپ پھانسی پر چڑھا دیں، مجھے کوئی غم نہیں ہے، مجھے میری محبت مل جائے گی۔ راشد خان کی باتیں سن کر میری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے تھے۔ سچی محبت واقعی ایسی ہوتی ہے،
میں نے یہی دل میں سوچا تھا، مگر یہ نہیں جانتی تھی کہ اس کے پیچھے کتنی بڑی کہانی ہوگی جو ہماری بھی ہوش و حواس اڑا کر رکھ دے گی۔ ایس پی صاحب نے مسکراتے ہوئے مجھے اشارہ کیا کہ تم اس لڑکی کو راشد خان کے سیل میں بند کر دو، وہاں تو کرسی بھی نہیں ہے، بستر بھی نہیں ہے، یہ لڑکی خود ہی تنگ آ کر تھوڑی دیر میں باہر نکلنے کے لیے کہہ دے گی۔ میں نے بھی یہی سوچا تھا، اس لڑکی کو سیل میں لے گئی، وہاں تو بامشکل 2 لوگوں کے کھڑے ہونے کی جگہ تھی۔ میں نے ان دونوں کو سیل میں بند کر دیا اور پھر باہر آ گئی۔ مجھے لگا تھا کہ تھوڑی دیر کے بعد وہ لڑکی تنگ آ جائے گی، مگر مجھے ہلکی ہلکی سی آوازیں آنے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی کچھ کھولنے کی کوشش کر رہا ہے۔ شک ہوا کہ شاید سیل کا دروازہ توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر میں مطمئن تھی، میں جانتی تھی کہ سیل کا دروازہ کھولنا اتنی آسان بات نہیں ہے۔ میری کوشش یہی تھی کہ راشد خان اپنی آخری باتیں اپنی معشوقہ سے کر لے۔ مجھے ان دونوں میں فی الحال کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ جو وہ باتیں کر رہے تھے نہ ہی میں نے سنی نہ ان پر دھیان دیا۔ مجھے مطمئن کرنے کے لیے بس ایک ہی بات کافی تھی کہ سیل پر ایک مضبوط تالا لگا ہوا تھا اور اس تالے کو کوئی چاہ کر بھی نہیں کھول سکتا تھا۔ کافی دیر گزر گئی تھی، مجھے نیند آنے لگی، تب مجھے اس سیل سے تھوڑی سی چیخنے کی آواز آئی۔ میں فوراً ہی وہاں پہنچی تو وہ لڑکی جو کہ راشد خان سے نکاح کر کے یہاں آئی تھی اور سیل میں بیٹھی ہوئی تھی، اس نے کہا کہ مجھے یہاں سے نکال دیا جائے، اب میں راشد خان کے ساتھ 1 منٹ نہیں رہ سکتی۔ مجھے لگا کہ شاید راشد خان نے اس لڑکی کے ساتھ کوئی بدتمیزی کی ہوگی۔ اس نے کہا کہ میرے گھر والے میرا انتظار کر رہے ہوں گے تو مجھے اب گھر جانا ہے۔ میں نے جلدی سیل کا دروازہ کھولا، اس لڑکی کو آزاد کیا اور واپس تالا لگا کر راشد خان کو قید کر کے واپس اپنے کمرے میں آ گئی۔ میں اس بات سے بے خبر تھی کہ جب میں صبح اٹھوں گی تو ایک طوفان ہوگا جو میرا منتظر ہوگا۔ ایس پی صاحب نے مجھ سے کہا کہ وہ سزائے موت والا قیدی 826 کہاں ہے؟ میں نے کہا وہ اپنے سیل میں ہوگا۔ آپ ایسا کیوں پوچھ رہے ہیں؟ بولے مجھے تو کہیں نظر نہیں آ رہا۔ میں نے ایک دوسرے کانسٹیبل کو بھیجا تھا کہ وہ راشد خان کو لے کر آئے، تم جا کر سیل میں چیک کرو کہ وہ کہاں ہے، کہیں تم سے کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی۔ میں نے ایس پی صاحب کو یہ تو کہہ دیا تھا کہ میں جا کر دیکھتی ہوں، مگر میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اگر وہ قیدی کہیں گم ہو گیا یا اس نے مجھے کوئی چکما دے دیا ہوا تو میں کیا کروں گی؟ خیر میں جلدی 826 والے سیل میں گئی۔ وہاں معمول کے مطابق میں نے راشد خان کو آواز دی اور کوئی جواب نہیں آیا۔ میں نے ٹارچ لگا کر دیکھا تو ایک شخص جو کہ جیل کے فرش پر پڑا ہوا تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ اس کی موت واقع ہو چکی ہے۔ میں نے جلدی سے سیل کو کھولا، مگر جب میں نے اسے ہاتھ لگایا تو میری تو جان نکل گئی۔ اتنے میں ایس پی صاحب بھی پہنچ چکے تھے۔ انہوں نے بھی اس شخص کی طرف دیکھا تو ان کے بھی ہوش اڑ گئے تھے۔ ایس پی صاحب مجھے ڈانٹنے لگے، تمہیں اتنی عقل نہیں ہے، تمہیں اتنا تجربہ ہو گیا ہے یہاں کام کرنے کا، مگر ابھی تک تمہیں لوگوں کی سمجھ نہیں آئی، شرم آنی چاہیے۔ پتہ نہیں تمہارا دھیان کہاں ہوتا ہے۔ اب اگر کسی کوتاہی کی وجہ سے مجھ پر سختی کی گئی تو اس کا اثر صرف تم پر ہوگا، اس کی ذمہ دار صرف تم ہی ہوگی۔ ایس پی صاحب مجھے باتیں سنانے لگے اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ سامنے کھڑی لڑکی کو اٹھا کر پٹک دوں۔ اتنا بڑا دھوکہ جو ہمارے ساتھ ہوا تھا اسے کسی صورت بھی بھلایا نہیں جا سکتا تھا۔ میں نے تو سوچا تھا کہ یہ لڑکی جو دلہن بن کر راشد خان کے ساتھ ملنے آئی ہے محبت میں پاگل ہے، دیوانی ہے، مگر میں یہ نہیں جانتی تھی کہ راشد خان نے اسے ہمیں دھوکہ دینے کے لیے استعمال کیا ہے۔ وہ خود دلہن کے لباس میں نکل کر جیل سے بھاگ گیا تھا اور ہمارے سامنے اس لڑکی کو چھوڑ گیا تھا۔ اب اس لڑکی کو سزائے موت تو ہم دے بھی نہیں سکتے تھے، کیونکہ سزا تو سزائے موت کے قیدی کو دی جاتی ہے۔ اب اس لڑکی کو ہم کیا کہہ سکتے تھے، جبکہ یہ لڑکی مردانہ کپڑوں میں ہمارے سامنے بیٹھی تھی۔ آپ لوگوں نے راشد کے ساتھ اچھا نہیں کیا، وہ سزائے موت کا حقدار نہیں تھا۔ یہ بات تو وقت ثابت کرے گا۔ اس لڑکی نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مجھ سے یہ بات کہی تو مجھے اس پر مزید غصہ آنے لگا، مگر میں کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ ایس پی صاحب نے حکم دیا کہ اب راشد خان کو جلد سے جلد ڈھونڈا جائے، ورنہ 2 دن کے بعد ہم کیا جواب دیں گے۔ ہمیں اسے سزائے موت دینی تھی، پھانسی کے پھندے تک پہنچانا تھا، اور وہ ہمیں چکما دے کر بھاگ گیا۔ بڑے افسوس کی بات ہے، مجھے تمہاری ڈیوٹی مردوں کی جیل میں لگانی ہی نہیں چاہیے تھی۔ عورت عورت ہی ہوتی ہے، وہ مردوں کو نہیں سمجھ سکتی۔ ایس پی صاحب مجھے مختلف باتیں سنا رہے تھے، میرا دل بری طرح گھبرا رہا تھا۔ میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اتنا بڑا دھوکہ میرے ساتھ کیسے ہو سکتا ہے۔ میں نے ایک شخص پر بھروسہ کیا، ایک لڑکی پر ترس آیا، ترس کھا کر اس کا نکاح کروایا، اور اس نے میری ہی آنکھوں میں دھول جھونک دی۔ مگر اب ہمارے پاس صرف ایک ہی چارہ تھا کہ ہم اس لڑکی کے ماں باپ تک پہنچے یا پھر راشد خان کو ڈھونڈے۔ راشد خان رات کے اندھیرے میں کہاں گیا تھا ہمیں اس بات کا بالکل پتہ نہیں تھا، کیونکہ وہ یہاں سے صبح کے 4 بجے نکلا تھا۔ مگر مجھے اس لڑکی پر حیرت ہو رہی تھی۔ اب میری دلچسپی کا مرکز وہ لڑکی بن گئی تھی کہ آخر وہ لڑکی کیسے راشد خان کی جگہ بیٹھنے پر راضی ہو گئی،
कैसे इसने राशिद खान को अपना शौहर भी मान लिया और कैसे इसने सोच लिया कि राशिद के हिस्से की फांसी इसे दे दी जाए। इतनी मोहब्बत किसी मुजरिम से तो नहीं की जा सकती। अगर राशिद इतना बुरा होता तो ये लड़की उसे इतनी मोहब्बत कैसे करती। मैंने इससे इसके माँ बाप का पूछा तो इसने मुझे साफ साफ बता दिया तो वो मंजूर अली की बेटी है। मंजूर अली साथ वाले गांव में रहता था। मंजूर अली को बुलाकर लाना हमारे लिए कोई मुश्किल बात नहीं थी, मगर मैंने सोचा कि जब लड़की मेरे सामने है तो क्यों ना मैं सारी बात इसी से पूछ लूं। तब इसने एक अजीब बात कही, बोली कि भाई के बारे में एक एक बात आपको सच बताने के लिए तैयार हूं। मैंने हैरत से इसे देखा था। वो अपने शौहर को भाई कह रही थी। क्या कहा? क्या तुम उसे भाई समझती हो या रिश्ते में वो तुम्हारा भाई लगता है? तुम लोगों ने ये नाटक किया है। नहीं, वो रिश्ते में मेरा भाई नहीं लगता, मगर मेरे भाइयों जैसा है। मोहब्बत मैं इनसे जरूर करती हूँ, मगर मेरी मोहब्बत ऐसी नहीं थी कि मैं इसे भाई मानती थी। तो फिर तुमने ये सब कुछ क्यों किया? तुमने इससे निकाह क्यों किया? क्या वजह? क्या तुमने हम सब को चकमा देने के लिए, राशिद को यहाँ से भगाने के लिए ऐसा किया? यकीन माने ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो कल शाम तक वापस आ जाएंगे। वो मुझे यहाँ कैसे देख सकते हैं? और जाहिर है अब तो इन्होंने मुझसे निकाह कर लिया है। मैं इनकी जिम्मेदारी हूँ। वो इस जिम्मेदारी को कभी भी छोड़कर बुजदिलों की तरह घबराएंगे नहीं। वो पीठ दिखाकर भागने वालों में से नहीं है। लड़की की बातें सुनकर मैं हैरान रह गई। फिर जो इसने मुझे कहानी सुनाई वो तो मुझे मजीद परेशान कर गई थी। मैं मजबूर हो गई कि मैं अपना फैसला बताऊं और दोबारा से इस सारे मामले पर गौर फिक्र करूं। मेरा नाम नाजिया है। मेरी बड़ी बहन की मंगनी राशिद से हो चुकी थी। राशिद खान बचपन से ही बहुत बहादुर लड़का था। जिंदगी में शायद ही ऐसा कोई वक्त आया हो जब राशिद किसी से डरकर भागा हो। वो मेरे अब्बा की बहन का बेटा था। मेरा फुफ्फोजाद होने की वजह से अम्मा अब्बा राशिद भाई पर बहुत भरोसा करते थे। फिर जब इन्होंने मेरी बड़ी बहन की मंगनी राशिद भाई से कर दी तो हमारे घर भी आने जाने लगे और गांव का माहौल बड़ा अजीब होता है। एक रात राशिद भाई बाजी से मिलने के लिए हमारे घर आए। उस दिन अम्मा अब्बा भी घर पर नहीं थे। राशिद भाई की मंगनी हो चुकी थी। जाहिर है इनका हमारे साथ एक रिश्ता बन गया था। हम दोनों बहनें ही घर पर थी। घर में और कोई नहीं था। वो पिछले दरवाजे से आए। मैं समझ गई थी कि आप ही से मिलने के लिए आए हैं। मैं किचन में चाय बनाने लगी। वो दोनों आपस में बातें कर रहे थे। फिर दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक होने लगी। मैं घबरा गई। मुझे लगा शायद अब्बू आ गए हैं, मगर मैंने जाकर दरवाजे से झांका तो कोई 3-4 आदमी खड़े थे। मेरी आंखों में खौफ के साए लहराने लगे। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि हमारे दरवाजे पर कभी ऐसे आदमी आएंगे। मुझे इस बात की तसल्ली तो थी कि राशिद भाई हमारे साथ हैं, मगर ये आदमी गांव के बदमाश थे जिनको देखकर ही खौफ आता था। इन्होंने कहा कि दरवाजा खोल दो वरना हम दरवाजा तोड़ देंगे। मैंने इनसे मिन्नत समाजत की कि हम घर में अकेली बहनें हैं, तुम लोग यहाँ से चले जाओ। अब इन्होंने माँ बहन की गालियां देते हुए कहा कि हम वापस नहीं जाएंगे। तुम लोग इस गांव में बेहयाई फैला रहे हो। हमें साफ नजर आता है कि इस घर में और कौन कौन है। हमारे सामने तुम लोगों के घर में एक लड़का आया है। ये शोर सुनकर राशिद भाई भी बाहर आ गए। इन्होंने घर का दरवाजा खोल दिया। मुझे अंदर जाने को कहा। मैं तो अंदर कमरे में चली गई, मगर राशिद भाई इन लोगों से उलझ पड़े। इनमें से एक ने बहुत गलत बात की। बोला कि अगर हमें पता होता कि यहाँ पर लड़कियां हैं और इस तरह की लड़कियां हैं तो हम भी आ जाते। हम तो 3-4 हैं, पैसे भी अच्छे देंगे। ये बात सुनकर राशिद भाई से रहा ना गया। इन लड़कों ने इतनी गलत बात कर दी थी कि राशिद भाई गुस्से से उबल रहे थे। जाहिर है इनकी होने वाली बीवी के बारे में इतनी गलीज बात कोई करे, किसी भी मर्द के सामने करे तो वो बर्दाश्त नहीं करेगा। राशिद भाई ने उस वक्त तो इन लोगों को कुछ नहीं कहा, क्योंकि वो एक थे और दूसरा अक्लमंदी का तकाजा भी यही था कि हम बहनों के होते हुए इनसे ना लड़ा जाए। इन्होंने उन्हें समझा बुझाकर भेज दिया और अब तो यह मामूल का तमाशा बन गया। हमारे घर के बाहर 3-4 बदमाश खड़े रहते थे। अम्मा अब्बा जो ही इधर उधर होते ये लोग हमें तंग करने लगते। एक दिन ऐसा ही एक वाकया हुआ जिसने हमारी जिंदगियों को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। मेरी आपी अपने कमरे में सो रही थी कि खिड़की तोड़कर एक बदमाश कमरे में घुस आया। उसी वक्त राशिद भाई भी घर में दाखिल हुए। इन्होंने इस आदमी को अंदर आते हुए देख लिया। इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ। बस फिर एक ऐसी लड़ाई हुई जिसने ना सिर्फ मेरी बहन की जान ले ली, बल्कि राशिद भाई के हाथ से भी एक ऐसा जुर्म हो गया जिसकी सजा उन्हें सजाए मौत के तौर पर मिली। अगर हम लोग अमीर होते, हमारे हाथ में कोई ताकत होती तो यकीनन ऐसा नहीं होता कि किसी के घर पर हमला करके इसकी इज्जत पर हमला करने के जवाब में किसी पर भी फूल तो नहीं बरसाए जाएंगे। राशिद भाई ने जो भी किया वो गैरत में किया और इन पर किसी किस्म का केस बनता भी नहीं है, मगर चौंके गांव के लोग ताकतवर हैं तो इन्होंने राशिद भाई के लिए जिंदगी आजाब कर दी। पहले वो 6 महीने इधर उधर रोपोश रहे, मगर फिर आखिरकार उन्हें पकड़कर जेल में डाल दिया।
اب اگر وہ یہاں سے نکلتے بھی ہیں تو بھی یہ لوگ انہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے، حالانکہ قصور ہمارا نہیں، قصور ان لوگوں کا ہے جنہوں نے ہمارے گھر پر بلا وجہ نظر رکھی اور ہمیں ہمارے ناکردہ گناہوں کی سزا دینا چاہتے ہیں۔ راشد بھائی کی والدہ نے ان کو ملاقات کے دوران انہیں یہ منصوبہ سمجھا دیا۔ میری اماں نے انہیں قسم دے کر کہا تھا کہ میں اپنی دوسری بیٹی بھی تم پر قربان کر دوں گی مگر تم کو سزا نہیں ہونے دوں گی۔ ہمارے خاندان کو جتنی ان کی ضرورت ہے اتنی اور کسی کی نہیں، میں مر بھی جاؤں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ کہہ کر وہ لڑکی رونے لگی۔ مجھے سمجھ نہیں آیا کہ اب اس کیس کا کیا ہوگا، لیکن بس خدا کی مدد سے ان لوگوں کی بھی کسی بڑے تک پہنچ ہو گئی۔ راشد اسی بڑے وکیل سے ملنے کے لیے شہر گیا تھا۔ راتوں رات جا کر اپنا کیس اس کے سامنے رکھا۔ یہ انتہائی درجے کا قابل وکیل تھا۔ بعض اوقات کسی وکیل سے جان پہچان ہونا بھی انسان کو تھانے اور جیل کی سلاخوں سے بچا دیتا ہے۔ اگرچہ یہ بات کافی آگے جا چکی تھی مگر 3 سال کی دھمکیوں اور ان کے دلائل نے ایس پی صاحب کو بھی قائل کر لیا۔ سزائے موت راشد خان کے لیے نہیں بنتی تھی، نہ ہی راشد خان کی طرف سے کوئی اپیل دی گئی، نہ اسے صفائی کا موقع دیا گیا تھا۔ مختصر یہ کہ کیس چلا، اس کے بعد راشد باعزت بری ہو گیا تھا کیونکہ وہ نہتہ تھا اور اس کے پاس تو کوئی ہتھیار بھی نہیں تھا، نہ اس کے نام پر کوئی اسلحہ تھا۔ حتیٰ کہ راشد خان کی جگہ کوئی بھی غیرت مند شخص ہوتا تو وہ شاید نہیں بلکہ یقیناً یہی کرتا۔ اللہ تعالیٰ نے شاید ان کی محبت اور خلوص کی لاج رکھی، ورنہ اتنے بڑے کیس سے میں نے کبھی کسی کو بری ہوتے نہیں دیکھا تھا۔ یہ کیس میری زندگی کا آخری کیس تھا کیونکہ میں نے اس کے بعد ریٹائرمنٹ لے لی تھی، کیونکہ مجھ میں اب اور سکت نہ تھی۔ میرا وجود اب مزید پولیس کورٹ کچہری کے چکر لگانے سے قاصر تھا۔ یہ واقعہ مجھے ساری زندگی یاد رہے گا۔ خدا تعالی ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے۔ آخر میں کمنٹ باکس میں ایک دفعہ درود پاک ضرور لکھیے۔